يا جنيد البغدادي ويا سيدي سختي بغدادي محلہ میں ایک علاقہ جنیدیہ جنیدیہ میں ایک عظیم الشان بزرگ سید الطائفہ جن کا لقب ہے یعنی عراق کے ایک زبردست اولیاء کرام کی جماعت کے سردار حضرت سیدنا شیخ جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرقد پاک اولیاء کرام میں اور صوفیہ میں ان کا کیا مقام ہے یہ سب جانتے ہیں حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جو مرید ہیں اور خلیفہ ہیں حضرت ابو الحسن سیدی سختی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے جو آپ کے پیر و مرشید ہیں ان کا مرقد پاک بھی یہیں آپ کے قریب یہ مرقد پاک ہے حضرت سیدنا شیخ سیدی سختی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کا مرقد پاک سبحان اللہ ہمارے سلسلے عالیہ قادریہ رضویہ کے امام ہیں امام اہل سنت اعلی حضرت فاضل بریلی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ لکھتے ہیں بحر معروف و سری معروف دیب خستری جند حق میں گن جنید با صفا کے واسطے بارگاہ قدس حضرت سری سختی اور یہ مرقد پاک ہیں سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ السلام علیکم یا جنید البغدادی السلام علیکم یا ابو الحسین السری سختی رحمت اللہ تعالیٰ علیکم السلام علیکم یا سائر الصحابہ و اہل البیت الاطہار والاولیاء والصالحین فی العراق.